अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज काबीना का भी इजलास था और उसमें मेन एजेंडा जो था वो महंगाई था, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान का सबसे अहम तरीन सूबा सिंध, वहां की टॉप ब्रास जो पुलिस की जो इस वक्त वहां पे तैनात थी, उन सब ने लीव एप्लीकेशंस दे दी हैं। रीजन ये दी गई है कि जी उनके आईजी के साथ बदतमीजी की गई, ही वॉज मिस हैंडल्ड, रिडिक्यूल्ड, और इससे तमाम पुलिस के रैंक एंड फाइल में जो है वो दे फील डिमोरलाइज्ड एंड शॉक्ड। इस वक्त तक जो मेरे पास मौजूद हैं 9 लीव एप्लीकेशंस हैं, जिनमें से एक एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं इमरान याकूब मिन्हाज साहब, और बाकी डीआईजीज हैं कराची के, हैदराबाद के, फिर कराची वेस्ट जोन, और तकरीबन 8 जो हैं डीआईजीज ने साथ ही लीव एप्लीकेशन दे दी है। अब दिस इज एक्चुअली कॉल्ड रिपल्स के हो क्या रहा है कि सूबा सिंध जो है इस वक्त पुलिस की टॉप ब्रास के बगैर जो है इस वक्त पॉलिसिंग हो रही है। तमाम ने लीव एप्लीकेशंस दे दी हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि मैं बहुत शर्मिंदा हूं, एक तो इस वाक़े पे कि एक मेहमान के साथ ज्यादती हुई, कैप्टन सफदर का उन्होंने हवाला दिया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो पुलिस के साथ हुई है, और उन्होंने बाकायदा तौर पर कहा कि मैं समझता हूं कि उनकी दिल आज़ारी हुई है, दे फील डिमोरलाइज्ड, और हम उनके साथ खड़े हैं। और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये मुतालबा किया कि DGISI और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब इस चीज़ का नोटिस लें, इन्वेस्टिगेट करवाएं कि ये मामला हुआ क्या है, और इस पूरी सूरत हाल को क्लैरिफाई की। कौन से वो हाथ थे जिन्होंने ये सब काम किया, मतलब हाथ वो कि जिन्होंने आईजी को किडनैप किया, किडनैप करके सेक्टर कमांडर के ऑफिस में लेके गए, वहां पे उनसे जबरदस्ती जो है अरेस्ट वारंट पर साइन करवाए गए। इस तमाम मामले की जो है वो इन्वेस्टिगेशन होना लाजमी है। बड़ा छोटा सा मामला था कि जब कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब, जो कि मरियम नवाज साहिबा के शौहरे नामदार हैं, उन्होंने कायद के मज़ार पर जाकर जो है वो हंगामा आराई की, नाराबाजी की, जिसके ऊपर तमाम कौम ने सोशल मीडिया पर और डिफरेंट फोरम्स पर इस वाक़े को कंडेम किया और बुरा भला कहा गया। लेकिन इसके ऊपर FIR कटवाकर कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब को अरेस्ट करवाकर एक बिल्कुल मुख्तलिफ हवा दे दी गई कि एक वो चीज जो है वो ओवरशैडो हो गई, कि एक गलत काम हुआ था, उसकी सारी कौम ने मुजम्मत की। लेकिन अब ये करने वाले कितने समझदार हैं, अक्लमंद हैं कि एक शायद ऐसे शख्स को जो है वो जरूरत से ज्यादा प्रोपेगेशन मिल गई, प्रोपेगेट किया गया, कि 1 लाख के मचल के जमा करवा के उन्होंने बेल ले ली और करोड़ों रुपए की पब्लिसिटी उनको मिल गई। ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। सिंध पुलिस इस वक्त बहरान का शिकार है, सूबाई हुकूमत थोड़ी सी बुखलाहट का शिकार है, क्योंकि मुराद अली शाह साहब जो चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कानूनी तौर पर जो हुआ वाकया वो बिल्कुल सही हुआ। अब मोहम्मद जुबैर साहब जो कहते हैं कि उनको चीफ मिनिस्टर सिंध ने बाकायदा तौर पर बताया कि आईजी सिंध को किडनैप करके जो है वो सेक्टर कमांडर के ऑफिस लेके गए, और उन्होंने कहा अपने ऑडियो पैगाम में कि मैंने उनसे पूछा कि आप ये बिल्कुल सही बात बता रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी आप ये बिल्कुल मेरी तरफ से सही शेयर कर सकते हैं। और अब फिर मोहम्मद जुबैर साहब कहते हैं कि जी मैंने तो वो कहा जो मुझे मुराद अली शाह साहब ने बताया, और उस पर फिर ट्वीट भी हो गई। हामिद मीर साहब ने ट्वीट किया, और फिर जब उनसे सवाल किया गया मोहम्मद जुबैर साहब से, कल तो मैं देख रहा था, उन्होंने कहा कि मुझसे क्यों पूछ रहे हैं, हामिद मीर साहब से पूछें। हालांकि हामिद मीर ने अपने ट्वीट में मोहम्मद जुबैर साहब का रेफरेंस दिया हुआ था कि मोहम्मद जुबैर साहब ने यह बताया है कि उनको मुराद अली शाह साहब ने फोन करके बताया सारी सूरत हाल का। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो इसमें क्वेश्चंस रेज होते हैं वो ये हैं कि मोहम्मद जुबैर साहब के पास जो इंफॉर्मेशन आई वो मुराद अली शाह ने क्या ऑथेंटिकेट की कि वाकई उन्होंने ये उनको बताया। जब उनसे पूछा भी गया तो शायद उनको इस बात का जवाब नहीं दिया।
आर्मी चीफ ने बिलावल भुट्टो साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के थोड़ी देर बाद हमने देखा कि आईएसपीआर के डीजी आईएसपीआर की तरफ से स्टेटमेंट आई कि आर्मी चीफ ने इस बात का सख्ती से नोटिस लिया है कि ये सिंध में हो क्या रहा है। आईजी पुलिस के जो हवाले से खबर है कि उनको किडनैप किया गया, ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, और कोर कमांडर को कहा है कि जनाब इसकी इन्वेस्टिगेशन करें, तफसीलात से आर्मी चीफ को आगाह करें। अब तक की तो ये सूरत हाल है। अब देखते हैं कि इसमें आगे चीज़ें क्या निकलती हैं। एक नॉन इशू, जिस तरह बिलावल साहब ने भी कहा कि इतना बड़ा ये इशू नहीं था जितना बड़ा ये बना दिया गया, और जिन्होंने बनाया है उनको अब ये मामलात खुद जो है क्लैरिफाई करने की ज़रूरत है, जिस पे उन्होंने रिक्वेस्ट भी कर दी डीजी आईएसआई और आर्मी चीफ से। और नाज़रीन, आज फिर काबीना के इजलास में गंदम और चीनी और ओवरऑल महंगाई का जो शोर रहा, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ने आज इजलास में ये कहा कि हमारी इस वक्त सबसे बड़ी अपोजिशन जो है वो महंगाई है। और जो ज़राए के हवाले से हमारे पास तफसीलात आई हैं उसमें ये कि उन्होंने कहा कि जनवरी से मैं आप लोगों के पीछे पड़ा हुआ हूँ कि ये महंगाई पर काबू पाएँ, काबू करें। और फिर नदीम अफजल चंद साहब, उन्होंने तो आज सारी मामलात ही खोल दिए। उन्होंने कहा कि जी ये हफ्ते का मामला है, एक हफ्ते के अंदर महंगाई कंट्रोल की जा सकती है, लेकिन कौन लोग हैं जो इसको हैंडल कर रहे हैं। और उन्होंने तो वाज़े तौर पर कह दिया कि जी गंदम की अभी जो है उसके बीजने का सीज़न शुरू हो गया हुआ है और हो रहा है बहुत सारे मुल्क में, आप सपोर्ट प्राइस बढ़ा दें, क्योंकि इस वक्त जो दरामद की जा रही है यानी कि इंपोर्ट की जा रही है गंदम, वो 2400 से 2500 रुपए टन पड़ेगी मन। और जो आप जिम्मेदार को दे रहे हैं सपोर्ट प्राइस वो 1450 रुपए है, तो वो क्यों कर ज्यादा फसल उगाएगा जब उसको वारे में ही नहीं रहेगी। और इसी हवाले से उन्होंने गन्ने की काश के हवाले से भी कहा। और उन्होंने फिर आज शहजाद अकबर साहब को तनकीद का निशाना भी बनाया कि जी ये जो चीनी कमीशन था उसका नतीजा क्या निकला, कि चोर हमें कहा जा रहा है कि जी महंगाई का सबसे ज़्यादा जो इल्ज़ाम है वो हुकूमत पर आ रहा है। तो इस कमीशन का फ़ायदा क्या हुआ कि कुछ लोगों को आपने काबू करना था और उसके नतीजे में ये हाल हुआ। और उन्होंने कहा कि जी नदीम अफजल चंद साहब ने कहा कि ये मामला इतना मुश्किल नहीं था जितना इसको ज़्यादा संगीन बना दिया। और अब तवक्को ये की जा रही है कि शायद उनको ये इस हवाले से टास्क दी जाएगी कि जनाब फिर आप इस मामले को देखें कि किस तरह इस महंगाई के जिन को काबू किया जा सकता है। इन तमाम मामलों पर बात करेंगे। मुझे से ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहला रजा साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया शहला रजा साहिबा। सायरा अफजल तारड़ साहिबा मुझे लाहौर DSNG पर ज्वाइन करेंगी, और हम कोशिश कर रहे हैं कि अंदलीब अब्बास साहिबा भी हमारे साथ हैं। अंदलीब अब्बास साहिबा रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। बहुत बहुत शुक्रिया अंदलीब साहिबा आपका भी। शहला रजा साहिबा, ये जो इस वक्त सूरत हाल है कि एप्लीकेशंस आ गई हैं, लीव एप्लीकेशंस, और उसमें जो तकरीबन सबका एक ही मतन है। उन्होंने कहा इट इज़ रिस्पेक्टफुली सबमिटेड दैट इन द रीसेंट एपिसोड ऑफ रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR अगेंस्ट कैप्टन रिटायर्ड सफदर इन विच पुलिस हाई कमांड हैज़ नॉट ओनली बीन ridiculed and mishandled, but all ranks of Sindh police have been demoralized and shocked. In such stressful situation, it is quite difficult for me to discharge my duty in a professional manner. In order to come out of this shock and settle down, I may kindly be granted 60 days earned leave with effect from 26/10/2020. Imran Yaqub Minhas, Additional IG of Police, Sindh, Special Branch. और ये इस तरह बाकी 8 जो हैं वो लीव एप्लीकेशंस हैं। इन्होंने कहा कि डिमोरलाइज्ड एंड शॉक्ड, और आपके चीफ मिनिस्टर साहब का जो पहले था कि जी उनको इल्म नहीं था कि ये किस तरह हुआ, कैसे हुआ, तो वो भी क्या डिमोरलाइज्ड और शॉक फील कर रहे हैं, तो वो भी लीव पर जाना चाहते हैं कि इतना बड़ा वाकया उनके बिल्कुल नाक के नीचे हुआ और उनको इल्म नहीं था इस चीज़ का। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि वफाकी हुकूमत का थोड़े से दिनों में सिंध सूबे पे ये दूसरा खुदकुश हमला है। पहला हमला उन्होंने किया ऑर्डिनेंस में गैर आईनी शिक़े डालकर जो हमारे जजीरों के मुतालिक है, उससे भी सिंध में बहुत बेचैनी पाई जाती है, जिसके शेड्यूल 1 के मुताबिक जजीरे वफाक का प्रॉपर्टी है, और जिसके सेक्शन 3 के 45, 46
اور 47 کے مطابق مقامی لوگوں کو وہاں سے نکالا جا سکتا ہے. 46 کے مطابق وہاں پہ کسی بھی قسم کی کنسٹرکشن ڈسٹرکشن کی جا سکتی ہے. اور 47 جو بہت ہی شرمندہ کرنے والی شق ہے وہ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ صحیح، جزیرے کو بالکل بیچا بھی جا سکتا ہے. صحیح. تو یہ غیر آئینی اس میں شقیں ڈالی گئی ہیں. دوسرا یہ ایک انہوں نے خودکش حملہ کیا جس کی وجہ سے ہمارے پولیس آفیسرز نے جن کے کارنامے ہیں باقاعدہ، چاہے وہ اسٹاک ایکسچینج پہ حملہ ہو یا اتنے بڑے بڑے پروسیشنز جو اتنی دھمکیوں میں ہوئے ہیں، اور یہ ہمارا جلسہ بھی اس میں لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا. چیلم کا پروسیشن تاریخ کا بڑا ترین پروسیشن تھا، تو اس میں آپ صرف اپنی انتقامی کاروائی اپنی انا کی تسکین کے لیے اس طرح سے آئی جی کو اور سب کو پریشرائز کریں کہ اس کا اظہار انہوں نے اس طرح کیا ہے. آج بھی ہمارے کراچی میں ایک خودکش تو نہیں سوری دھماکہ ہوا ہے، بہرحال پلانٹ کیا گیا تھا، اس کی تحقیقات وغیرہ ہو رہی ہیں. ایسے میں آپ اتنا ڈیمورلائز کر دیں طاقت کے استعمال سے پولیس کو کہ وہ اس کی کوئی عزت ہی نہ رہے. اس کے جب اس کے سب آرڈینیٹ یہ سنیں گے کہ ہمارے آئی جی کو 2 بجے سے 2 بندوں نے یرغمال کر رکھا تھا، ہمارے ڈی آئی جی اس پہ یہ ہوا، ہمارے پولیس آفیسرز کے ساتھ یہ ہوتا رہا کہ ایک وفاقی منسٹر اور باقی. کون ہیں وہ 2 بندے؟ کس ادارے کے تھے وہ 2 بندے؟ جی دیکھیں، یہ میرا اتنا بڑا قد نہیں ہے کہ آئی جی صاحب نے ضرور یقیناً بتایا ہوگا یا انہوں نے پہچانا نہیں ہوگا یا جو بھی ہوا ہوگا، یہاں تک میں نہیں جانتی. آئی جی صاحب 2 دن سے دفتر نہیں آ رہے؟ کل ہی ہوا ہے نا یہ واقعہ، جی، تو مجھے آج جو کچھ پتا چلا ہے آپ کی طرح وہ ٹی وی سے پتا چلا ہے کہ وہ دفتر ٹھیک ہے، نہیں آ رہے. ٹی وی سے مجھے پتا چلا ہے. آئی جی اور انہوں صاحب نے نے کوئی ایف آئی آر درج کرائی ہے کہ ان کو اغوا کیا گیا تھا؟ کس کو کرائیں گے؟ کیوں؟ کس کو کرائیں گے؟ متعلقہ تھانے میں جہاں سے ان کو اغوا کیا گیا ہے، آئی جی صاحب اور ان تمام افسروں کو جو لیو پہ جا رہے ہیں ان کو ایف آئی آر درج نہیں کرانی چاہیے ان لوگوں کے خلاف؟ یہ ہمارے رکھوالے ہیں، یہ آپ کے رکھوالے ہیں. یہ آپ کے چاہیے میں اور ان کے چاہیے میں فرق ہے. ہم نے 3 نام دیے تھے وفاق کو اور کہا تھا ان میں سے کوئی آئی جی بنا دے. ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ کسی پرٹیکولر آدمی کو بنائے، لیکن اگر وہ سمجھتے ہیں کہ سندھ میں رہ کے کوئی افسران اتنے بے بس ہوں گے کہ 5-6 آئی جی بدلے جائیں گے لاہور کے، وہ نہیں بولیں گے. ڈی سی صحیح، چلیں میں مان لیتا ہوں شیلا رضا صاحبہ آپ نے صحیح فرمایا. پٹن کا جو ڈی پی او ہے اس کا کوئی حال نہیں ہوگا، وہ ایف آئی اے چلیں جائے گا تو وہاں بھی اس کو سوتیلے لوگ نکلواتے ہیں. تو یہ سندھ میں نہیں، صحیح آپ نے سندھ میں پورا حق ہے انہیں. اور میں ایک بات اور کہنا چاہتی ہوں پلیز، کیونکہ میں اپنے صوبے میں کھڑی ہوں پوری تاریخ کے ساتھ. جی جب یہاں پہ گرینڈ آپریشن ہو رہا تھا اور بلال اکبر صاحب یہاں پہ تھے تو انہوں نے تعریف کی کہ کبھی بھی جو ہے قائم علی شاہ صاحب نے ایز چیف منسٹر ایز کپتان میرے معاملات میں مداخلت نہیں کی. صحیح، کہاں آپریشن کرنا ہے کہاں نہیں. صحیح آپ دیکھیں بالکل آپ نے، لیکن میں نے جب پوچھا کہ ان 2 لوگ کون سے ہیں جنہوں نے حصار میں لیا ہوا تھا آئی جی صاحب کو، آپ نے کہا کہ میرا قد اتنا نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے میں سمجھ رہا ہوں کہ کسی اس حساس ادارے یا آپ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، لیکن وہیں سے آج انکوائری کا بھی آرڈر آ گیا. بلاول صاحب نے میری سمجھ کو انڈرسٹینڈ کریں، جی مطلب آئی جی صاحب نے یہ کے حوالے سے جو یہ بات آئی ہے، جو چیئرمین صاحب نے کہا ہے کہ 2 آدمی، تو دیکھیے وہ 2 آدمی کون تھے، کدھر سے تعلق تھا آئی جی مجھے نہیں صاحب کو تو معلوم. معلوم ہوگا نا. یقیناً آئی جی صاحب نے یہ شیئر صحیح، ضرور کیا ہوگا چلیں اور صحیح. مجھے نہیں معلوم تو میں اپنی طرف سے کیوں اخذ کر لوں کہ وہ نہیں کون چلیں لوگ. میں نے سائرہ افضل تارڑ صاحبہ کی طرف میں جاتا ہوں. سائرہ افضل تارڑ صاحبہ آپ لوگوں کو اندازہ تھا کہ یہ معاملہ اتنا سنگین ہو جائے گا کہ مطلب ٹاپ براس آف ایک بہت بڑے صوبے کی جو ہے وہ پولیس کی وہ چھٹیوں پر چلی جائے گی اور صرف اس امبیرسمنٹ پر؟ اور جس طرح مریم نواز صاحبہ نے تو برملا نام لے دیا سیکٹر کمانڈر کے آفس کا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے شاید دبے لفظوں میں اس کا ذکر کیا. اب آپ لوگوں کو اندازہ تھا کہ یہ ہوا ہے، اور جب آرمی چیف نے کہہ دیا ہے کہ انویسٹیگیٹ کریں اپنے کور کمانڈر کو، تو آپ کے شک و شبہات تو دور ہو جانے چاہیے. شکریہ ضمیر صاحب، آپ نے خود کہہ دیا، ورنہ جس طرح شیلا نام نہیں لے رہی تھی، اگر مجھ سے آپ پوچھتے تو میں آپ کو بتاتی کہ سیکٹر
سیکٹر کمانڈر کے آفس میں ان کو لے جایا گیا جہاں آلریڈی اے آئی جی صاحب تھے. اب ضمیر صاحب ذرا آپ اس واقعے سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے وہ باتیں جو میاں نواز شریف یا ہم کہہ رہے ہیں ان کی تہ تک پہنچنے میں اللہ نے کتنی مدد کی. آئی جی صاحب ایک ایسی شخصیت ہوتے ہیں اور ان کے گھر کے بعد جو گارڈ ہوتی ہے, جو سیکیورٹی ہوتی ہے, وہ پورے صوبے کے کسٹوڈین ہیں, وہ پروٹیکٹر ہیں, وہ سیکیورٹی کے انچارج ہیں. وہ دو لوگ کتنے کو طاقتور ہوں گے کہ وہ دو لوگ آئے اور اس گارڈ نے جو رات کے 1 بجے تو ان کی اپنی فیملی کے ممبر بھی آئیں تو وہ گارڈز ان کو شاید چوکنے ہو جائیں کہ یہ کون ہے. انہوں نے ان کو جانے دیا. انہوں نے آئی جی کو اٹھا کے گاڑی میں ان کی مرضی کے بغیر اغوا کیا اور ان کو سیکٹر کمانڈر کے آفس لے گئے. میں حیران ہوں کہ ان پولیس افسر کو میں سلام کرتی ہوں, ان کو استعفے دینے چاہیے تھے اور یہ ان کو چھٹی کی انفارمیشن درخواست نہیں دینی چاہیے سائرہ تھی. افضل صاحبہ, یہ انفارمیشن مراد علی شاہ صاحب چیف منسٹر سندھ نے آپ کے لیڈر محمد زبیر صاحب کو دی. ایگزیکٹلی جو یہی بھی انفارمیشن. اچھا یہ نہیں ہے تو کچھ تو ہے نا جس پہ چھٹیوں کی درخواست دے رہے ہیں. اگر آپ ان کا لیکن پہلے متن یہ پڑھیں نا, کنفرم کریں, یہ باقاعدہ جی. یہ انفارمیشن چیف منسٹر سندھ نے محمد زبیر صاحب کو دی, جو اس کے بعد انہوں نے اپنا ایک آڈیو میسج تمام لیڈرشپ کو بھیجا. جی اگر آپ چھٹی کی درخواست پڑھیں نا تو اس میں بھی انہوں نے لکھا ہے مس ہینڈلنگ اینڈ انسلٹنگ ایٹیٹیوڈ. صحیح, بالکل, چلے ٹھیک ہے. مطلب آپ یہ دیکھیں. دوسرا ضمیر صاحب میری گزارش سنیں, یہ صوبائی خود مختاری جو ہے نا یہ ہمیں بڑی مشکل سے ملی ہے. ہمیں اس کی عزت کرنی چاہیے. اور مجھے لگتا ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ پاکستان میں طاقت کا توازن جو ہے وہ اتنا بگڑ گیا ہے کہ اس پولیس نے کیا حفاظت کرنی ہے اس قوم کی. کیا وہ لا انفورسمنٹ ایجنسی نہیں ہے, وہ یونیفارم فورس نہیں ہے. وہ مجھے بتائیں کہ جو اپنی حفاظت آئی جی نہیں کر سکا وہ نیچے کو کیا. اور دوسری چلیں یہ اس پہ بھی ایک بہت بڑا سوال پیدا ہوتا ہے. یہ بھی اس پہ بھی بہت بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو اپنی حفاظت نہیں کر پا رہے, خود کڈنیپ ہو رہے ہیں اور اس کے بعد پھر چھٹیاں لے رہے ہیں. نہیں, میں سائرہ افضل صاحبہ میں ایک بات شیلا رضا صاحبہ کا خیال ہے کہ جی یہ وفاقی حکومت نے کروایا ہے, کیونکہ آپ لوگوں کا خیال کچھ اور ہے. کیونکہ وفاقی حکومت کا انہوں نے ریفرنس دیا کہ جی پہلے ایک رات کو شب خون مارا گیا, آرڈیننس آیا جزیروں کے حوالے سے, اور اب یہ ہوا ہے. تو ان کا تو ڈائریکٹ اٹیک عمران خان کی حکومت کے اوپر ہے. مریم نواز صاحبہ جو پریس کانفرنس کی, انہوں نے شاید بالکل اس کو ڈائیورٹ کر دیا. تو اب آپ لوگ بتائیں کہ کہاں پہ ہے پی ایم ایل این, کہ وفاقی حکومت نے کروایا یا پھر کوئی حساس ادارے نے کروایا؟ پلیز. یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ عمران خان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا, اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا. چلیں صحیح, جتنے لوگ وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. چلیں بالکل کلیئر ہو گیا. اور دوسری ایک اور بات ضمیر صاحب, جی یہ جو اٹھایا گیا ہے نا, یہ ہلڑ بازی پہ نہیں اٹھایا گیا کیپٹن افسر کو, یہ قتل کے مقدمے کی دھمکی دینے پہ اٹھایا ہے. وہ آواز جو صرف اس بندے کو سنائی بالکل, جو بھی ہوئی ایف آئی آر وہ ایک علیحدہ ایشو ہے. چلیں وہ ہم اس طرف نہیں جاتے. ان کو بیل مل گئی نا, بالکل یہی ہے, بالکل صحیح ہے. بات یہ ہے. چلیں صحیح, بالکل صحیح. اندلیب صاحبہ میں آتا ہوں, شیلا رضا صاحب آپ کے پاس بھی واپس آتا ہوں. بالکل, اندلیب عباس صاحبہ, مجھے ایک بات پوچھنی ہے کہ کہا یہ جاتا ہے, میں نہیں کہہ رہا, لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ کیپٹن صفدر صاحب کی جو سب سے زیادہ اہمیت ہے وہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کے بجائے وہ ہسبینڈ ہیں مریم نواز صاحبہ کے, جو کہ اب وراثت میں ان کو پی ایم ایل این پارٹی مل رہی ہے جس کو انہوں نے آگے لے کر چلنا ہے. ایک شاید کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا, لیکن پوری قوم نے لینتھ اینڈ بریتھ میں سوشل میڈیا پر اور ڈیفرنٹ فورمز پر اس ایکٹ کو کنڈیم کیا گیا. اس کے بعد اس کا ایف آئی آر کٹنا, اریسٹ ہونا, فائدہ کس کو ملا؟ شکریہ ضمیر صاحب. ایکچولی یہ جو واقعہ ہوا ہے اس میں بہت بڑی سگنیفیکنس یہ ہے کہ مزار پہ گئے, وہ قائد اعظم کے فادر آف دا نیشن ہیں, اور وہاں تقریباً تمام وائلیشنز ہوئی جو سب سے جس کو کہتے ہیں, اور پورے ملک نے اس کو کنڈیم کیا کہ یہ کبھی پہلے نہیں ہوا, کہ وہاں 2 بیریئرز ہوتے ہیں. یہ صرف وہ نعرے بازی پہ نہیں ہے,
انہوں نے 2 بیریئرز ہوتے ہیں. پہلا بیریئر جو بڑا والا ہوتا ہے اور پھر اندر جو احاطہ ہوتا ہے دوسرا بیریئر جس کے اندر وہ قبر ہے سمبولک جو ہے. انہوں نے وہ دروازہ کھلوا کے اندر آئے اور پھر ٹاپ کے قبر کے اوپر آئے اور قبر پہ ہاتھ رکھ کے انہوں نے نعرے مارے اور 4 بندے تھے جس میں صحیح کیپٹن صفدر نعرے تھے اور نہال مریم بھی ہاشمی تھی, وزیبل مریم تھے. صحیح جی خاقان عباسی بھی تھے. ٹھیک جی یہ پہلے کبھی بھی نہیں ہوا اور یہ اعتزاز احسن نے اور سب نے کہا کہ ہیڈز آف سٹیٹ بھی آئے ہیں لیکن کسی کی جرت نہیں ہوئی کہ آپ قبر پر پہنچے. لیکن ایف آئی آر میں یہ سارے معاملات نہیں ڈالے گئے. بالکل میں بالکل اندلیب صاحبہ مجھے کہا جا رہا ہے بریک کا, بریک کے بعد آ کے میں آپ ہی سے یہ شروع کروں گا کہ اب جو ہے یہ اس کا فائدہ کیا ہوا. وہ تو یقیناً واقعہ آپ نے بتا دیا, ہم نے دیکھ لیا اور تمام جو فکر رکھنے والے لوگ ہیں انہوں نے اس واقعے کو کنڈیم کیا, نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. لیکن فائدہ کس کو پہنچا؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, ابھی اطلاع آئی ہے کہ آرمی چیف نے بلاول بھٹو صاحب کو فون کیا اور ان کو یقین دلایا ہے کہ اس معاملے کی جو ہے وہ تحقیقات کرائی جائیں گی, اور اس سے پہلے خبر آ چکی ہے کہ انہوں نے کور کمانڈر کو کہہ دیا ہے کہ اس تمام صورتحال کی جو رپورٹ ان کو دی جائے. اندلیب عباس صاحبہ, آپ ایک تو مجھے یہ بتا دیں کہ اس سارے صورتحال سے فائدہ کس کو پہنچتا ہے, کیونکہ بلاول صاحب کہتے ہیں کہ ایک غیر سیاسی فیصلے نے سندھ پولیس کا مورائل جو ہے وہ ڈاؤن کر دیا. میرا خیال ہے اس سے فائدہ تو پاکستان کو نقصان ہی ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ جس قسم کی ہسٹری میں تاریخ میں پہلی دفعہ آپ نے جو فادر آف دا نیشن ہے اس کی جتنی آپ نے بے حرمتی دیکھی اور ایک سیاسی جماعت سے جو کہ 3 دفعہ اس میں آ چکی ہے, تو اگر پورے پاکستان نے اس پہ پروٹیسٹ کیا ہے اور اس کی مذمت کی ہے کہ, اور اعتزاز احسن صاحب نے کہا ہے کہ یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے, کوئی ہیڈ آف سٹیٹ بھی نہیں کیا. ایف آئی آر میں اس کا ذکر نہیں ہے. ایف آئی آر کی جو ہیں وہ سیکشنز 262 265 آف دا کوڈ آف کرمنل پروسیجر, یہ میرے پاس پڑھی ہوئی ہیں جو اس کے اوپر لگتی ہیں, وہ تو اس میں قتل کا جی میں اسی پہ آ رہی ہوں. جی میرا اپنا پہلے بھی ڈیمانڈ کیا ہے کہ جی ایک تو یہ سارے دیور 5 پیپل اور جو 5 لوگ اندر احاطہ پھلانگ کے وہ جو قبر کے گرد ہیں وہ 5 ویڈیو پہ ہیں, ایویڈنس ہے اس میں. مریم بالکل وہ ہم نے دیکھ بھی لیا, اس میں تو آپ ایک علیحدہ پھر ایف آئی آر کروا دے پی ٹی آئی جا کے نا, ایک علیحدہ سے معاملہ ہے. پانی چاہیے ایف آئی آر, کیونکہ یہ لیڈر بنتے ہیں ملک کے, 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں ان کی پارٹی کے, اس کے بعد نیشن کے ساتھ جو کیا ہے وہ تو کسی طرح بھی معافی کے قابل نہیں. نمبر 1. نمبر 2, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو تحقیق ہے بالکل ہونی چاہیے. میں تو حیران تھی, پوچھی جا رہی تھی کہ یہ آج دوسرا دن ہو گیا ہے, نہ چیف منسٹر آئے پہلے دن, سب بلاتے رہے, سب ٹاک شوز میں آیا کہ جی کدھر ہے مراد علی شاہ, اور نہ بلاول آئے. تو آج اگر وہ آ گئے, دیر آئے درست آئے, اور اس پہ پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور اس کے تہ تک پہنچنا چاہیے کہ یہ کس کو فائدہ ہوا, کہاں سے آیا, کہاں گیا. میں نے تو کہا 24 گھنٹے لیٹ کیا انہوں نے, سندھ والوں نے کیوں کیا مجھے نہیں پتا, لیکن ان کو کرنا چاہیے تھا فوراً. اتنی اگر اہم چیز تھی اور اتنا کچھ ان کے پاس تھا تو یہ پہلے کیوں نہیں آئے سامنے. اندلیب صاحبہ ایک مجھے جواب چاہیے. شیلا رضا صاحبہ کہتی ہیں کہ جی عمران خان صاحب کی حکومت ذمہ دار ہے اس واقعے کی. سائرہ افضل تارڑ صاحبہ کہتی ہیں جو کہ پی ایم ایل این کی ریپریزنٹیٹیو ہیں, سینئر رہنما ہیں, وہ کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کو تو شاید ہوا بھی نہیں ہوگی اس واقعے کی. اب آپ مجھے بتا دیں کہ یہ آپ کو ان دونوں میں سے کس کی بات صحیح لگتی ہے, اور آپ بھی اسی مطلب چاہیں گی کہ جو بھی رسپانسیبل ہے اس کو مطلب رسپانسبلٹی لینی چاہیے, اور مراد علی شاہ صاحب کا محمد زبیر صاحب کو ساری تفصیل دینا, کیا یہ کنفرم ہو چکا ہوگا؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ کنفرم انفارمیشن تھی ان کے پاس؟
دیکھیں اگر آپ لگا لیں جو گفتگو آپ نے شیلا رضا صاحبہ کے ساتھ کی ہے تو انہوں نے بالکل کہا کہ یہ وفاق نے کیا ہے، انہوں نے حملہ کیا ہے، اور بعد میں جب آپ انسسٹ کرتے رہے، سوال کرتے رہے اینڈ میں کہ پھر آپ بتائیں کہ یہ انہوں نے کیا ہے یا انہوں نے کہا جی میں تو دیکھا ہی نہیں، میں تو وہاں تھی نہیں، تو میں نہیں، کس انہوں نے طرح یہ سے نہیں آپ کو کہا، کچھ بتا سکتی ہوں۔ چلیں انہوں نے ٹھیک کہا ہے، جی میں نہیں کہہ نہ سکتی، نہیں سمجھتے انہوں نے ہیں اپنے نہ قد کی بولتے بات ہیں، کی تھی، صحیح جی ٹھیک نہ جی، سمجھتے ہیں نہ کریں، صحیح بولتے ہیں۔ انکار کر دیا اس کے بعد کہ مجھے اس بارے میں نہیں پتا، تو نہیں پتا تو پھر ہمارا نام کیسے لے رہی ہیں؟ لے لیں، کیونکہ obviously ایک پورا جس کو کہتے ہیں فوبیا ہے ان کو، اور ان کو ڈر یہ ہے کہ این آر او ریفیوز ہو گیا ہوا ہے۔ جب این آر او ریفیوز ہو گیا ہے ہماری طرف سے اور اس کے بعد اداروں کی طرف سے بھی، تو پھر یہ حرکتیں ان کی لاجیکل، صحیح، یہ صرف ایک ہی مسئلہ ہے ان کو تو کہ آپ جب کو ان کو پتہ آپ کو نہیں نہیں مل لگتا، رہا، اس لوگوں کے چلیں ساتھ سارا بٹھائے۔ صحیح، کچھ کیا اور آگے چلیں بھی چلیں کریں۔ میں بالکل آپ کا موقف آ گیا۔ شیلا رضا صاحبہ، شیلا رضا صاحبہ، اب یہ دیکھیں نا، ملک کے مسائل اس وقت بہت اہم ہیں۔ کب یہ 100 جلسہ اور کریں، میں کب سے کہہ رہی ہوں 2 سال سے کہ آپ سے نکلے پوچھ کے جلسے تھوڑی کر کریں، رہے ہیں۔ نکلے تو چلے کریں، میں تو چلیں، کہتی ہوں 2023 تک سے کریں۔ ابھی 2 جلسے ہوئے ہیں تو اس وقت جو ہے وہ سب کچھ ہل کے رہ گیا ہوا ہے، جو جہاں پہ توجہ ہونی چاہیے وہاں سے توجہ ہٹ گئی ہے۔ سب سے بڑا ایشو مہنگائی کا ہے۔ اب ہم پولیس کے افسران کے منتیں کر رہے ہیں کہ بھائی ڈیوٹی پہ آ جاؤ، لیو پہ مت جاؤ، مطلب یہ مسائل ہیں۔ شیلا رضا صاحبہ، کابینہ میں آج پرائم منسٹر نے بڑا زور دیا کہ بھئی میرا سب سے بڑی اپوزیشن مہنگائی ہے، اور اپوزیشن جو ہے وہ جلسوں جلوسوں میں تو یہ نعرہ لگا رہی ہے، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ جس طرح اندلیب صاحبہ نے کہا کہ اندر کھاتے جو ہیں آپ لوگوں کے ہر ایک کے اپنے ذاتی مسائل ہیں، ایجنڈاز ہیں، جس کی وجہ سے یہ سب اکٹھے ہوئے ہیں، اور تو کیا ایسا ہی ہے یا آپ کے لیے عوام اور قوم جو ہے وہ آپ کے دل کے قریب ہے؟ اب یہ جو ان کے گھسے پٹے بیانیے ہیں اور یہ جس طرح سے یہ ڈیٹریکٹ کر رہی ہیں پوری ایف آئی آر کو، جو ان کے وفاقی منسٹر اور ان کے ایم پی ایز اور ان کا کارکن جو اس نے لکھوائی ہے، اس میں کہیں مزار کی محبت نہیں۔ اور یہ جو ان کی انوائرمنٹ منسٹری ہے جس کے اندر یہ مزار آتا ہے، وہ بھی خواب خرگوش سو رہی ہے کہ، اور وہاں پہ جو فورسز لگی ہوئی ہیں انہوں نے بھی کارروائی نہیں ڈالی۔ تو یہ جو ڈی ٹریک کرنا ہے، یہ پرانے منجن بیچنا ان کی پرانی عادت ہے۔ اب آ جاتی ہے بات مہنگائی کی، بے روزگاری کی، معیشت کا نیگیٹو ہو جانے کی، خارجہ پالیسی کی، دنیا میں پیروں میں رل جانے کی بھارت سے اور دوسروں کی۔ وہ ان کا کارنامہ ہے جو انہوں نے لوگوں کو دیا ہے۔ کل بھی غریب زندہ تھا، مڈل کلاس بھی زندہ تھی، اور ان کا یہ فخر تھا کہ ہم روکھی سوکھی کھاتے ہیں لیکن اپنی محنت سے کھاتے ہیں۔ لیکن آج وہ نہ تو کما سکتے اور کمائیں تو قوت خرید نہیں ہے۔ یہ ان کی سوچ نہیں ہے۔ جو دوائیں 250% مہنگی کیا اس کو ایک منسٹری دے دی، مزید 500% مہنگی ہو گئی اس کی دلیل دے دی کہ بازار سے غائب ہو جائیں گی۔ تو چینی اور آٹا بھی میلے غائب ہوا، پھر مہنگا ہوا، پھر سبسڈی دی، پھر سبسڈی دینے والوں کے نہیں، جن کے ملی ہے ان کے پیچھے پڑ گئے۔ یہ ان کا حال ہے سیاست کا۔ اب جو ہے 2 جلسے ہوئے، پتہ چلا 50 ایف آئی آر انتظامیہ کے خلاف ایف آئی آر کٹ گئی کہ آپ نے کورونا کی ایس او پیز کی خلاف ورزیاں کرائیں۔ ٹھیک ہے، یہ ان کا حال ہے۔ ہمارے جلسوں میں آپ کون ہوتے کہنے والے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کریں، آپ کے کہنے پہ ہم چلتے تو ہمارا وہ حال ہوتا ہے جو آپ لوگ کا ہے۔ تو ہم نے جب سمجھا، پورے انہیں 2 سال دیے، اس کے بعد انہوں نے خود مجبور کیا مختلف نظریاتی پارٹیز کو ملک دشمن اور عوام دشمن پالیسیز کے خلاف اکٹھا ہونے پہ جو ان کی ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس بات پہ جو انہوں نے کی۔ میرے وزیر اعلیٰ ایک انتہائی قابل ترین وزیر اعلیٰ ہے، اور انہوں نے پورے حالات کا جائزہ لیا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے آئے ہیں ٹی وی پہ اور بہت ذمہ داری سے آئے۔ انہوں نے کہا کہ قانونی طور پر سارا کیس صحیح تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص یہ کٹوائے ایف آئی آر جا کے کہ فلاں شخص نے مجھے قتل کی دھمکی دی اور مجھے جان کا خطرہ ہے، تو ایف آئی آر پولیس کاٹے گی، عام بات ہے، ہزاروں ایف آئی آر کٹتی ہیں۔ لیکن جس طرح سے اس ایف آئی آر کو کٹوایا گیا، جس طرح اس ایف آئی آر کو میں وہیں آ رہی ہوں، کٹوایا گیا اور پھر جس طرح سے اس پہ امپلیمنٹ کرایا گیا، تو اگر ایف آئی آر ان کے بندوں نے جا کے کٹوائی ہے تو ظاہر ہے کہ میں کہوں گی کہ اس ایف آئی آر پہ عمل کرانے کے لیے
किन किन कुव्वतों का हुकूमत ने सहारा लिया, वो यही लोग। इनसे पूछा जाए कि कौन लोग हैं और किसने उन 2 लोगों का, यकीनन आईजी हाउस में फुटेज होंगी, सब होंगी, किस तरह से हुआ, ये कोई छोटी बात नहीं है। मैं बार बार कह रही हूँ, ये खुदकुश हमला है और ये जो है ये बहुत आज मुराद अली शाह साहब से जब पूछा गया कि जी सेक्टर कमांडर, तो उन्होंने उस चीज का कोई जवाब नहीं दिया। इसलिए नहीं दिया कि उन्होंने कहा मैं इस पे एक तहकीकाती कमेटी बना रहा हूं और वो एक समझदारी से काम मोहम्मद कर रहे हैं। जुबैर साहब को वो पूरी कहानी बता सकते हैं, मीडिया को जब बताने का वक्त आया तो उन्होंने कहा कि मैं तहकीकात करूंगा। अच्छा, मोहम्मद जुबैर साहब ने भी जब उनसे पूछा गया तो इधर उधर कर दिया। नहीं, तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कल रात अरशद के प्रोग्राम में कहा है कि मैंने बिल्कुल वही कहा जो मुझे सीएम सिंध ने बताया। ठीक है, मैंने नहीं देखा, मैं एडमिट करती हूँ। सही। सीधी बात यह है कि अगर उन्होंने उनसे कहा तो ये वो और मोहम्मद जुबैर जाने। मैं ये जानती हूँ कि जब उन्होंने बहैसियत खुद इन पर्सन आके जो है मीडिया से बात की तो उन्होंने बहुत मुहतात, एक पढ़े लिखे, एक आइन को जानने वाले वजीर आला का बिहेवियर था उनका। सही, और चलें, बिल्कुल ठीक अभी है। मैं ट्रेन वैसे मेरा ख्याल था चलें, मेरा ख्याल था कि जिस तरह इतने सीनियर पीएसपी ऑफिसर्स लीव पे जा रहे हैं तो शायद मुराद अली शाह साहब को भी चाहिए था कि आई फील शॉक्ड। नहीं, वो इलेक्टेड हैं, वो लड़ेंगे अपने सूबे का मुकदमा, अपनी फोर्स का मुकदमा, अपनी पुलिस का मुकदमा वो लड़ेंगे। कोई इस्तीफा नहीं ले सकता। और वो पुलिस ऑफिसर एफआईआर नहीं कटवाएगा, वजीर वो पुलिस एफआईआर नहीं कटवाएगा। कानून के मुताबिक होगा जो वो फैसला करेंगे। डिमोरलाइज किया है मेरी पुलिस को और वजीर आजम को इस्तीफा देना पड़ेगा, उनको अपनी घटिया इंतकामी कार्रवाइयों से बाज आना चाहिए। मामला सिंध का इस्तीफा प्राइम मिनिस्टर दें। चलें, सायरा अफजल तारड़ साहिबा, उनके ऑर्डर पे हुआ है ये। चलें, सायरा अफजल तारड़ साहिबा, अब कुछ थोड़ी सी जो है वो लग रही है कि पीपल्स पार्टी ने इस पूरे एपिसोड में बहुत स्मार्ट प्ले किया है। ये तज्जियाकारों का भी ख्याल है, कुछ सियासतदानों का भी ख्याल है। आप लोगों को लगता है कि इसमें पीपल्स पार्टी ने स्मार्ट प्ले किया है, या जो बिलावल साहब ने ऑन द फेस ऑफ मतलब अगर आप लें तो उन्होंने कहा है कि मैं बहुत शर्मिंदा हूं कि हमारी मेहमान के साथ ये ज्यादती हुई है, और उन्होंने कहा कि मैं बहुत शर्मिंदा हूं कि मेरी पुलिस का मोरल डाउन हुआ है और मैं उनके साथ खड़ा हूं। आपको क्या लगता है? ज़मीर साहब, सबसे पहले तो अभी अंदलीब साहिबा ने कहा कि ना वज़ीर आज़म एनआरओ देगा ना इदारे देंगे। सो शुक्र है कि अब इनको समझ आ गई है कि ये एनआरओ देने के काबिल नहीं है। कोई और लोग भी हैं जो एनआरओ देते हैं, जो हर बात पे मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं अच्छा इस तरफ नहीं आते कि जो कुछ हुआ है हुल्लड़बाजी, कायद की मोहब्बत। अगर आप देखें कि जंगले के अंदर वाली बात है, लेकिन उसके बाहर भी जो कुछ पीटीआई ने किया वो भी इस वक्त लोगों की आंखों के सामने है। जहाँ तक पीपल्स पार्टी की बात है, पीपल्स पार्टी ने स्मार्ट प्ले अगर इस सेंस में किया है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली, तो मैं आपसे एग्री नहीं करूँगी। पहले दिन से जिस तरह स्ट्रॉन्ग नैरेटिव और जिस तरह जो कंडेम किया है सख्ती के साथ पीपल्स पार्टी ने, वो हमारे सामने है। मरियम नवाज़ को बिलावल साहब ने फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि मैं शर्मिंदा हूँ। इससे बढ़ के वो क्या कहते कि आप हमारी मेहमान थी, नहीं होना चाहिए। राजा परवेज़ अशरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस में थे, उन्होंने ये बात कही कि ये गलत है, हमारे इल्म में नहीं है। और आप जो बार बार कह रहे हैं, देखिए जी, प्राइवेटली जो इनिशियल इन्फॉर्मेशन सीएम सिंध को मिली, उन्होंने वो मोहम्मद जुबैर साहब को दे दी, क्योंकि वो फ़ोन पे एक शख्स से बात कर रहे थे। लेकिन बाद में पूरी प्रेस के सामने ये जो तहकीकाती कमेटी बनी है उसमें सारा चीज़ सामने आएगा। और जो बिलावल भुट्टो साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसने तो कुछ छोड़ा ही नहीं। उसने तो इतनी क्लैरिटी के साथ ये कहा सही कि ये जो हो रहा है ये हमें नामंजूर है। और उन्होंने आर्मी चीफ को इसका मतलब ये है, और DGISI को कहा, और उनके कहने पे फिर ये नोटिस हुआ। बिल्कुल, ये ज़मीर साहब वो चीजें हैं जो इस मुल्क में बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। चलें, लेकिन देखिए आज मुल्क में जो कुछ हो रहा है, और मैं आपको बताऊं, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि ये ताकत जो होती है ना, ये ताकत आपको अकल से सोचने नहीं देती। नहीं, ये अवाम, देखें, अवाम की ताकत को तस्लीम करते हुए आर्मी चीफ ने एक पार्टी के चेयरमैन को कॉल की और उन्होंने कहा कि हम इसकी तहकीकात कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, और बिलावल साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया। बहुत अच्छी बातें होनी चाहिए, बिल्कुल, बिल्कुल होनी चाहिए, क्योंकि जो भी मुलव्विस है, शैलजा साहब, मुझे बिल्कुल ये बात सामने आनी चाहिए। जी, क्विकली जी, कहना चाहती हूँ,
जब पीडीएम के साथ बैठे हुए थे राजा परवेज अशरफ, उससे पहले मेरे कैबिनेट के मिनिस्टर सईद गनी और उन ने बयान दिया था, और इसके साथ साथ नासिर शाह उन्होंने कंडेम भी किया था, सईद गनी ने अपनी ट्वीट में कंडेम भी किया और उसके बाद के एक्शन को भी कंडेम किया, नो डाउट। एक बात कहना चाह रही हूँ, मुझे ज़ियाउल हक का जमाना याद आ गया कि बीबी शहीद जेल में थी और खोली में दरवाजे के सामने बाथरूम था और बाथरूम पे दरवाजा नहीं था, तो सामने सिपाही खड़ा हुआ था और बीबी ने कहा कि अगर इतनी भी शर्म है तो इसके लिए एक चादर ला दो। तो ये हम वो लोग हैं जिन्होंने ये बातें सही हैं। चलें, आप सही कह रही हैं, बिल्कुल अंदलीब साहिबा, बिल्कुल सही। मुझे लास्ट कमेंट चाहिए, मेरे माजरत से वक्त बहुत कम है, 30 सेकंड्स। अंदलीब साहिबा, आज नदीम रसूल चंद ने बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब पे सवालात उठा दिए कि चीनी कमीशन की वजह से हम इस अजाब में पड़े हैं और महंगाई का जिन काबू नहीं पाया जा रहा, और अभी भी कहा जा रहा है, शेख रशीद साहब भी कह रहे हैं कि अगले 2 महीने तक मुश्किल है, नदीम रसूल चंद साहब कहते हैं कि ये हफ्ते की मार है। क्या लग क्या रहा है कि ये महंगाई का जिन काबू इस पर पाया जाएगा, या फिर वो पूरी अवाम जो है अपोजिशन के साथ फिर खड़ी होगी, फिर आपके लिए मुश्किलात होंगी? पहले तो इन्होंने वो बीबी का जिक्र किया ज़ियाउल हक के टाइम का, तो आज माशाल्लाह ज़ियाउल हक के बेटे के साथ, चलें, नहीं नवाज शरीफ के साथ नहीं, चलें, मैं महंगाई पर बात करना चाह रहा था, लेकिन चलें, आपने फिर वो उनका रेफरेंस दे दिया। बहुत बहुत शुक्रिया अंदलीब अब्बास साहिबा, शैला रजा साहिबा और सायरा अफजल तारड़ साहिबा। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।